میرے پیارے دوستو سگنل کی پرابلم ہے، دائی و زمان عزت ماں بھاجی عبد الوہاب صاحب کا جنازہ لایا جا چکا ہے، وہ آپ کو ہم دکھا رہے ہیں، ایمبولینس وہ نظر آ رہی ہے۔ یہ اجتماع گاہ میں 12 لاکھ کے مجمع کے انتظامات تھے، 12 لاکھ سے زیادہ مجمع اس ٹائم پہنچ چکا ہے۔ مولانا طارق جمیل صاحب ابھی پہنچے ہیں اور ان کے وہ اپنا بیانات کر رہے ہیں۔ اس وقت پاؤں رکھنے کی جگہ نہیں ہے۔ یہ ہم آپ کو چاروں طرف سے دکھا رہے ہیں جی، یہ مجمع چاروں طرف سے دکھایا جا رہا ہے آپ کو۔ بالکل پاؤں رکھنے کی جگہ نہیں ہے۔ حاجی صاحب کا جنازہ ممبر پہ لایا جا چکا ہے، محترم عزت ماں بھاجی صاحب کا جنازہ ممبر پہ لایا جا چکا ہے، ہم آپ کو لائیو مناظر دکھا رہے ہیں۔ یہ سامنے ایمبولینس وہ کھڑی ہے جہاں پہ بزرگوں کے بیانات ہوتے ہیں۔ دائی و زماں عزت ماں قابل احترام ولی کامل بزرگ جنہوں نے 97 سال اللہ کے دین کی دعوت دی، بھائیو اللہ سے ہوتا ہے، اللہ کے غیر سے نہیں ہوتا، تو ان کے مجمع کا ہم آپ کو لائیو مناظر دکھا رہے ہیں۔ اس وقت پاؤں رکھنے کی جگہ نہیں ہے۔ انہوں نے 12 لاکھ مجمع کے انتظامات کیے تھے، 12 لاکھ سے زیادہ مجمع اس ٹائم پہنچ چکا ہے۔ یہ دیکھیں جی حاجی صاحب کا ہم آپ کو دیدار کرا رہے ہیں، حاجی صاحب کا یہ دیکھیں جی، حاجی صاحب کا لائیو دیکھیں جی۔ یہ حاجی صاحب کی آنکھوں کے اوپر جو ہے نا یہ کعبہ بیت اللہ کا جو ہے نا دھاگا رکھا گیا ہے۔ یہ دیکھیں جی حاجی صاحب کا لائیو مناظر دیکھیں، ہم آپ کو لائیو دکھا رہے ہیں اور 12 لاکھ سے زیادہ مجمع اس وقت۔ اللہ اکبر، یہ دیکھیں جی، یہ ہم آپ کو اس وقت اجتماع گاہ جو اجتماع ہوتا ہے اس وہ پورا بھر چکا ہے، بالکل پاؤں رکھنے کی جگہ نہیں ہے اس وقت۔ حاجی صاحب کے جنازے کے لیے ہم آپ کو لائیو مناظر دکھا رہے ہیں، یہ دیکھیں جی بالکل پاؤں رکھنے کی جگہ نہیں ہے اس وقت۔ یہ جی دیکھیں جی، یہ حاجی صاحب کی ایمبولینس ہی کھڑی ہے، حاجی صاحب کا بھی جنازہ لایا گیا ہے۔ یہ دیکھیں جی، یہ سامنے ہم آپ کو ابھی اسٹیج پہ بزرگوں کا یہ جنازہ لایا گیا ہے، یہ دیکھیں جی۔ یہ حاجی صاحب کی ایمبولینس لے گئی ہے جنازے کے، مولانا طارق جمیل صاحب اسٹیج پر ہیں اور اکابرین سارے اسٹیج پر ہیں۔ ایک طرح سے دوسری طرح